منادی ہوگی جہاں کہیں بھی انجیل کے نام کو جلال دیا جائے گا اور خدا کے کلام کو اہمیت دی جائے گی اس عورت کا کبھی ذکر نہیں ختم ہوگا اس کا ذکر ضرور ہوگا خدا نے ایسے ایماندار لوگوں کو اس روز میں جمع کیا تاکہ جب کوئی شخص اس عورت کے بارے میں سوچے گا اور جانے گا کہ میں کس ایمان میں کھڑا ہوں میں کس جگہ پر کتنے پوائنٹ میں کھڑا ہوں میں نے خدا کے بارے میں کیا کہا ہے میں نے خدا کے بارے میں اپنا کیا کیا اندھیلا ہے عطردان ایک زبردست اس وقت لاکھوں کی ایک جیکٹ تھے قیمتی چیز تھی مگر آج ہماری زندگی کے اندر کہ ہم اپنی لائف کے اندر خدا کی دنیا میں اپنے بدن کو بھو رہے ہیں کیا اپنے بزنس کو بھو رہے ہیں کیا اپنے کھانے کے بلیسنگ کو خدا کی میز پر رکھ رہے ہیں اگر رکھ رہے ہیں تو یاد رکھیں آپ کا بھی ذکر آسمان کی بادشاہی میں ہوگا اس عورت کا ذکر تو زمین پر ہو رہا ہے مگر آپ کا چرچا آسمان پر ہوگا ہللویا